سر تلوار سلی کی تھی دست حسین نے خیبر کو جس نے کر لیا چکی بجا کے سر ایسا گرا کے مارا ہے صبر حسین نے کوئی یزید چل نہیں سکتا اٹھا کے سر زینب کی گفتگو میں علی کا جلال تھا سنتا رہا یزید کمینہ جھکا کے سر آواز دے تو خلد سے کوثر نکل پڑے آواز دے تو خلد سے کوثر نکل پڑے نہر فرات خیمے کے اندر نکل پڑے وہ امتحان صبر تھا ورنا میرے حسین انگلی زمین پہ رکھتے تو زمزم نکل پڑے وہ امتحان صبر تھا ورنا میرے حسین انگلی زمین پہ رکھتے تو زمزم نکل پڑے انگلی زمین پہ رکھتے تو زمزم نکل پڑے نبی کے پاؤں کے تلوں سے جب لگا پانی لگا کے کوثر و تسنیم ہو گیا پانی خنجر پور کے سنی جنتی مسلمان اسی پانی کی زمین پر شورا نے قلم اٹھایا اور لکھتے ہوئے چلے گئے کہ چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی یا حسین آپ